तमाम तारीफ, तमाम हमद सना तजाति पाक अकदस कुन ये रब कायनातन लालच किस पूर आशो फितने किस दौरस मंज ते सानिन दिलन मंज फिकर कर पद सानिन दिलन मंज शोह कर पद कि सुले सुले छे इस दौरान खुदाई सिंज महफिली मंज रसूल खुदाई सिंज महफिली मंज अर्श वाले उस गुनागार रो इसिया मगर ये ईमान जिस छवन दिलस मन कि उस दपान जुमा दो नेरो सुले क्या रोब छु वनान कि दुनियु कारोबार दुनिय मसाइल मुसीबत आसाइश आराम त्रायत यु मैं महफिल मन तो छो खाई लगान दिलस तो छो दिलस अख जंग पेवान अख गट पेवान अख क्रहनार गसान मिचमो ये जुमा थोमुत एमे क्रहनार के एमे जंग एमे बेनूर गसने निश दूर करन खातर नूर पारतव ये जुमा थोमुत अच्छी रबा लबाय करान चाइनिस दरबारस मजीवान अर्श वाले खुदाए सान दिल बर नूर कुरान से रबा सान दिल बर नूर ईमान से परवरदिगारी आलमीना अस कर हिदायत सानिन मालिन माजिन हिदायत सानिन बिनिन बाइन हिदायत खुदावंदी करीमा लचब दुरुद सलाम बरजात अकदस ताजदारी अरब अजम खातमुन नबीन इमामुल मुरसलीन अहमद मुज्तबा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। जिंदगी शरत कहीं पता छन जिंदगी हिंस नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सहाबिन सहाबियो मे वन सा दुनिया कोता नापायदार यानी जिंदगी कोता नापायदार एक सहाबियन वोन या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या पता छे आज छु पगा आसवा ना आसवा फरमोस ना चे अंदाज आमुत कह बे कोर अर्ज या रसूलुल्लाह सम काल छ सुबह आसवा ना आसवा फरमोस ना चे छे न पता पन पन पठ वोन सारवे फरमो हजरत रसूल कायना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमो हक ना तो छो न दुनिया आमुत समझ के बो वनो देखियो शाह खोल खबर वाल न दिया शाह वोल खबर खाल न दिया जिंदगी चीज़ नजदीक इन अल्लाह सरीउल हिसाब अल्लाह ताला वना बुचु सठा जल्द हिसाब हेन वोल अच्छु बासा तो सास वाद वरी ना शाह रुक्याव हिसाब शुरू गसान मौत ने तलखी तले चु बासान मीन दलील क्या चु मौत ने तलखी तले चु बासान यत मुतलिक वारे रिवायत चु कि मौत ने सख्ती कोचा चे आख रिवायत वन बो फरमो हजरत रसूल नाजमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मरण वाले सिर उच दरस चा आसा तालोस कुन लजमस तो चो स्ट्रेस चमच त्रावा सु चावान छन के रबन छ दबन बस युता ते रीज किस्मत सो से सिखो छे ये ट्रेस चमच च कूर वदा वदा अंतरई ने चो वदा वदा अंतरई ये वस नो ओवर फरमो हजरत रसूल नाजमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एमे चे एम साथ ये स्ट्रेस आसान फरमो मोहम्मद अरबी पज जार पैगंबर अगर अख समंदर ते चावन के चलस न त्रेश मगर रोब छु दवा चमची ती दिमन चान के एम ब्रोट के अल्लाह ताला दी नी त्रेश चमची चान के ये कारण छु ती करियो इस्ता यु छु ना आगा कोई बंदा मौत से बशर नहीं सौ बरस की सामान पल भर की खबर नहीं इस्ता ये थोब छु ना उतर थोड़ा अडवर पहन गजब रिटायरमेंट निम बह दुकान से गस पत कर इबादत क्या पता नबी रहमत फरमो शाह खोल वाल दिया न दिया और एम सात से ओ छे दरस आसा लजम से एम सात चुक से दपान साइड के लोर छ में जमन कनाल इछ करोर लावा डोड करोर ज करोर रबा अगर से मे थोड़ा सहूलियत करख रुख काडक वन तरीक सान राहत सा रबा ये जमन कनाल दिमाग बच्चे मगर नशी से कथ कर नुक ताकत अगर चु वो करख ते रब सुंद कसम अगर चून चल सो चान औलादन हिंदिस फेवरस मज गुत तिंद सहानस मज गुत तिंद मिल्कियत मज गुत तम मान नो चोन कत कह यह आज ये पन ताकत आज द्या आज द्या दिन कम कल वन ग हथ रोप रब सुंद कसम अगर दिन
حالانکہ پراپرٹی آس چون یہ مکان آس چون یہ دکان آس چون یم کولی آسن چون مگر ہاتھ روپی دوا خاطر ملی نہیں کی مسجد خاطر دہ روپی ملنے نہیں کی چیک ٹائم آج یہ دکھ تی دے فرمو حضرت رسول اکرم یہ خیرات سو چیز اس جہنمک نار ثوروان چھو باقی کائنات تو کہن چیز چھ جہنمکس نارس نارس ثورت ہکان کی مچ واد کور مجھے انشاء اللہ تعالی زندگی شرط کہ اگر میں ماہ رمضان ایک ساری جمعہ قسمت اس ربن تھائی مت اس دمو زکات اس متعلق صدقات و خیرات اس متعلق کیا چھ اس اسلام ان مون مت کیا جے بدنی زکات چھ اس دیوان نماز بدنی زکات چھ اس دیوان روز بدنی زکات رکو بدنی زکات سجد بدنی زکات عطایات مگر یہ مالی زکات چھ وند اس دنس کی یہ خطرناک مسئلہ رب دپان تہد جسمس شوب روح ست روح درا یہ لگ پات من لگان تہذ بدنی عبادت تیل میں قبول یل مالی عبادت آس زن دپو کچھ بہت ذہ ممت بچہ منگ تو نیا تمہ روح درام تمس کت لگہ بچارس تمس لگن وہ اخ گنٹ تمس دفن کرنس رب دپان اس تہذ یہ مالی جونی عبادت چھنا یہ مالی عبادت ور مرد مے کیا تمس کر مجھ زند ضرورت مالی عبادت تو جونی عبادت اگر بہشر پہ ون یہ زکات کیا گو عربی پہ یہ مے سمجھ نئی یہ بہ پان ناقابل تو بنانا تھی کن طارق صاحب اہم نا اصل پہ سوری پانس آسان سمجھان یل مستورات کھانا تمل والان رن خاطر سہ تک لاسٹ نظر دان اچھا اتر پہ گگر مینگل مچھس من گگر سن پیشاب کن پھول مچھس من کی خراب چیز مچھس من یہ کڑا ام تمل ٹور مزی نبر ام سی تمل پاک صاف گسان زکات مقصد ای کہ اس یہ روپیے ساس چھنا ات مجھ پنچ روپیے حق علیہ سائل معلوم یہ ٹھیک بیک سن یت ذم پنچ روپیے ام ساس من کھان یہ تمل ست گگر مینگ روزان یل یہ کھینس دوران اوسس مجھے گسان سوری بیمز خط بیمار تئی بیمزگی تہ گئی ساری خطرات مولوم امس مستورات بیس تم یہ رونمت آئے یہ نظر دسم زکات ٹوٹا یہ حالانکہ تمل ٹورس من صرف اخ کرہن داغ ہو باسان اتھے کن ہتس روپیس من ڈائے روپیے ساسس روپیس من پنچہ روپیے لچھس روپیس من شاید پنچ شیت یہ تیوت معامل کی مگر رب چی کران وعدہ مے پنہ عظمت و قسم ژور گھنے نش ڈاکٹر وانن لگنے نش کن جائے تھائت مشد گھنے نش مکانس نار لگنے نش بے سکونی گھنے نش ژور سن ڈاک نش کرے بہ ات راچ اگر ٹی یہ امی تمل ٹور من اخ دان نبر کڑک یہ ناپکی ہند زکات یا مے ٹے نش تھومت بیک سن امانت یہ دے یہ کر ادا ورنہ ٹھسک واحن مصیبت من اور تم مصیبت پوس لاگن پتہ خدا نش تو بقایات یا رسول اللہ سم امس ون حض جہنمک ٹوٹ بنائی تروے نل پوس امس ون حض اگر اخ روپے روزی زکات موجود ستھن ورین تروے یہ روپے تائے تائے جہنمچ ات پانس اکند آسے تراوان بیکند اسی نیران ذرا غور فکر کرنے ضرورت کہ ہم کہاں ہیں حالانکہ زکات چھن واتان معمولی رقمس کی یہ دہن ساسن تہ واتان کی یہ وہن ساسن تہ واتان یہ اکتاجی ساس پہ گسان شروع انشاءاللہ بان یہ موضوع تم کھوچو کہ مے روپیس دہ ساس یہ اکتاجی ساس ہور گسان شروع یل ٹے نش ورس روز مگر مے دوست اخ ون دپان مے اخ طریقہ اخ کورمت اخ اگر مے نش روپیس پنژہ ساس ورس روزن یل مے باسان وہ کھسہ زکان زکات بہ خاندار دان گئی ٹے دون پتہ یل بیاہ عید واتان یا بیاہ وری نزدیک دن سہ دان نم گئی ٹے دن اس تت کن اخ مس کی دن اک مفتی صاحبن وونمت مس ترٹ پین اتس مفتی یس تی بیس پین ٹے ترٹ خدا سی ات اصا چال پر روزمت حالانکہ یہ شریعت مسئلہ اخ مگر ات غلط رنگ آمت دن شریعت اگر ٹے نش کہان رتن پنژہ ساس روپیے رود ٹھیک چھا مگر بہمس رتس من گئی خرچ ٹھیک زکات کہین ہم خرچ گسان کس زنان دیوان انداز لگائی زو دنیا دت اس دھوکہ ون لگ اس خدا وندی کریم اس دھوکہ دن بہر کیک میون موضوع انما
यामुरु मसाजिदल्लाहि मन आमन बिल्लाह। कुरान मजीद एलान कर हज या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, युस मस्जिद दिलो जान तामीर करे, युस मस्जिद दिलो जान माइक अने, फैन अने, गर अने, टाक अने, मीटिंग अने, एम सुंद एलान कर हज ए अजमत वाले पैगंबरा, इन्नमा यामुरु मसाजिदल्लाहि मन आमन बिल्लाह। एम सच ईमान अर्श वाले सागस पे व लूख मानत या मत मानत अजमत वाले पैगम्बरा रोब वनान बह गवाह फरिश्त गवाह मोहम्मद अरबी गवाह मस्जिद खदमत करन वोल मस्जिद रोपि दह दिन वाले ईमान अल्लाह ताला पे दुनिया मानत अम सुंद ईमान या मत मानत खुदायन मोन रसूल खुदायन मोन सहाबियो मोन बुजुर्गान दीनो मोन कुरानन मोन हदीसो किताबो मोन कि अमिस ईमान खुदायस पे रसूल खुदायस पे कयामत किस दोहस पे दिलो जान मस्जिद कुन आस दिवान। बह वन तह माह रमजान आजमाइश जकात आजमाइश मे वनतो गाश मान्य रब कायनात कस यम चीज जरूरत मस्जिद अनख मीटिंग आराम चे फैन अनख हवा चे गर अनख टाइम वुक ये खूबसूरत मस्जिद थावक फायद चे मगर चान ईमान गारंटी दिस रब कायनात बजरिए रसूल कायनात। इन्नमा यामुरु मसाजिदल्लाहि आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर रोब वनान कुर्सी पे बहन वाले सोफ पे बन नवसन वाले फोन कन निश दूर न करन वाले कथा वन चिकोसुक चोसुक क्या आज से पुन पान वारिया बोर्ड बासान आज से चान टेलीफोन सत अकिस अलाकस दुबरहारे वथान खोब गसान गम पेवान साहबन कोर फोन चचीना सुवक्त याद ये पेशाब ओसु करान चना ओसिन पेशाब तुलन वोल यवान के सोरी पान ओसु लिथु मुतासान या चे रब से अजमत आज चुक से ताते बीत चानी क्रेक से चकाम अंदान चानी इशार से चकाम अंदान आज चु से बकी मंगान इनकार चु करान चना यत काई ना तस्मन मित्रायत कुनी गसक इलाई हियर जान सुवात में निश अकिस अकिस रपी हमें हिसाब वल्लाहु अखरजकुम मिन बुतून उम्महातिकुम ला तालमून शैया यल तुम माज निशोन मखिया दुनिया हस ये शाह कालन केमी हेचनो न ये माज दच जाय सुहदुल केमी हेचनो न सोसका कुन यूनिवर्सिटी गोमुत कॉलेज गोमुत दारुल उलूमस गोमुत चे वन या चा ओ छुनि बंदे चना वुचु तन कोस कोन का दे बि चु छु दुन चनीरी रिजिक चनीरी दोद या ओसी रोब हेचनावा मस्जिद गया। वल्लाहु अखरजकुम मिन बुतूनि उम्महातिकुम ला तालमून शैया जानान कत बोजन केम हेचनो न कत करन केम हेचनो न शाह खालन केम हेचनो न मुशुक हेन केम हेचनो न ये केम दिस नै चे ये जिंदगी ये मार म जिंदगी केम दिस नै नादाना छाव जा छु बच जवान सा छु एकिस घंटस म आसान छाव से टुक टुक करान गाव हा छु बच जवान सा छु एडिस घंटस म आसान गाव दूध पाने चवान सहस चीता लेपर्ड हाइना यमन हिंद बचा च आनन फानन माय से दौर दौर करान दोन वरियन तान्या ओसी च खन पेवान लालवन ये माज हिंद दलस मस केमी त्रान शफकत बत खवान ती कोरत पेशाब माजा त्रो बत हती पत छोल नक्स पत खवान ने बत या छ मेन शफकत अमिस माज ये ना चुन माज हुन दूत के ये तेमिस रब सुन शफकत यम चानी माज शफकत रो चाह पेग दोन वरियन छालुन तेन वरियन छालुन दोन वरियन खन लालवन तेन वरियन खन लालवन चना हिरनी हुन बच ओसुन के अडिस गोंटस मज लागा टक टक करे
مگر آز گئی ژے رب کائنات مشیت قرآن مجید مشیت رب کائنات سن دین مشیت اسلام مشیت آز گوخ ژ بوڑ آز بنوخ ژ ملازم ژے کرت واریا ڈگری پرنس من مگر ون یل ژ بالے گوخ اتج واتناونس من چی سوری دخل رب کائنات سن آز کر سودا مے سید بزرگ رسول نازنین قرآن ساری کھت زبردست آیت زبردست آیت زبردست آیت واللہ زبردست مز اللہ تعالیٰ سے سودا کرنس من یم نے یہ سودا کور یہ دنیا تہ پریشان سہ دنیا تہ پریشان چچے باسان رۄپیو سۭتۍ چھِ پریشانی ژلان اللہ تعالیٰ سندی قسم نہ زہنۍ رۄپیو سۭتۍ چھِ ٹینشن وۄتھان یہ گژھِ تھاوُن یاد سکون چھُ راورومُت دولتن غربتن نہٕ کینٛہہ غریب چھُ راتس شۄنگان دپان سُہ کُس چیٖز چھُس نہٕ رۄبس چھُ اند ہیٚتھ کِہینۍ امیٖرس چھُ تھوڑا غریٖبس چھُ واریاہ تۄہہِ چھا سمجھ یِوان سُہ کُس چیٖز چھُ یُس زن رۄبس چھُنہٕ کِہینۍ امیٖرس چھُ کمٕے غریٖبس چھُ آرام رۄب چھُنہٕ کران ما چھُ کران خۄداے ما شۄنٛگہِ تیٚلہِ کیاہ چلہِ کاینات امیٖر چھُ شۄنٛگان تھوڑا غریٖب شۄنٛگان اصل پٲٹھۍ بوزو صُبحس کیاہ کرو صُبحس کٲجہِ چھُنہٕ کِہینۍ ولہٕ بوزو ہُمِس چھُ ٹینشن 4 لچھ کٔمۍ دِتۍ 5 لچھ کٔمِس چھِ دِنۍ ییٚمۍ 4 لچھ دِتۍ وعدٕ اننُک اَنیا ییٚمِس 5 لچھ دِنۍ چھِم ہیٚکہٕ سا دِتھ ٹینشنٕے ٹینشن یہِ شوٚنٛگ نہٕ راتس تہِ کِہینۍ رۄپے چھِ سکوٗن نِوان ٹھیٖک چھا رۄپے چھِنہٕ سکوٗن دِوان کینٛہہ ژےٚ کیازِ چھی باسان اگر بہٕ رۄپیہِ 1000 کڑٕ مسجِد خٲطرٕ خبر پتہٕ روزیا میون گرٕ نہٕ روزیا یہِ ہا چھی رۄب سوزان اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ عظمتُک قسم رۄب کران وعدٕ دپان ژٕ کڑ کرٛیٖرِس گنٛدٕ آب صاف سوزے ییٚلہِ ژٕ کرٛیٖرِس آب چھُکھ نہ کھولان تتھ چھُ ژوٚک یِوان اَتھِ مگر ییٚلہِ ژٕ گٲنٛٹہٕ گٔژھِتھ نظر دِوان سُہ آسان کھوٚتمُت بیٚیہِ گٔلِس تانۍ بیٚیہِ صاف زکات چھِ یِہے زکات چھِ یِہے چیٖز پروردگارِ عالمین چھِ وۄنۍ بزرگ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ اشترى من المؤمنین من انفسهم پسهم با سودا کرنہٕ خٲطرٕ تیار اے عظمت والی پیغمبرا أمِس چٲنِس اُمتِیَس سۭتۍ حالانکہِ یہِ حظ جلد باز آب حظ چھُس بہٕ ہٮ۪مَن توتہِ مٔلۍ یہِ حظ جٲہِل آب چھُس بہٕ ہٮ۪مَن توتہِ مٔلۍ یہِ حظ ظٲلِم آب چھُس بہٕ ہٮ۪مَن توتہِ مٔلۍ یہِ حظ لۄکُٹ دِل تھاوان آب حظ چھُس یہِ بہٕ ہٮ۪مَن توتہِ مٔلۍ أمِس حظ چھِ 5 آب مےٚ تھٲیمٕتۍ اے عظمت والہِ پیغمبرا نہ چھِ جانورَس یِم آب نہ چھِ وٕڑوٕنٮ۪ن نہ چھِ دٔرِندَن نہ چھِ بِلکُل کَم عقل جانوَرَن تہِ چھِنہٕ یِم آب کہِ مےٚ أمِس چھِ مےٚ تھٲیمٕتۍ ہوٗن حظ شۄنٛگہِ راتَس فاقَے صُبحَس وٕچھ بَنہِ ما کینٛہہ مگر یہِ حظ چھُ تیوٗتاہ لۄکُٹ دِل تھاوَن وول یہِ حظ وَنہِ صُبحَس محلَس بہٕ اوسُس فاقَے منٛدچھاے خۄداوَنٛدِ کٔریٖمَس ہوٗن نہ حظ منٛدچھاے نہٕ مےٚ کینٛہہ یہِ چھِ أمِس زَبردَست آب مگر عظمت والہِ پیغمبرا اُمتی چھُنا چون یِم آب ہٮ۪تھ ہٮ۪مَن مٔلۍ واہ جب تک بِکے نہ تھا کوئی پوچھتا نہیں تو نے خرید کر انمول کر دیا ربا یوتانۍ بہٕ ژےٚ اوسُس مٔلۍ ہیوٚتمُت چانہِ عظمتُک قسم بہٕ لاوہا نہٕ 2 پونٛسہٕ تہِ مگر ییٚلہِ مےٚ ژےٚ سۭتۍ کوٚر سودا وۄنۍ چھُس بہٕ چٲنۍ پراپرٹی وۄنۍ ہیٚکہِ نہٕ مےٚ بیٚیہِ کٕہٕنۍ مٔلۍ ہیٚتھ سۄ دولت کَس چھُ وۄنۍ کیاہ سمجاوان اقبال علیہ رحمہ جب تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہیں تو نے خرید کر انمول کر دیا روب کیا دپان میانہِ بندا نبی سٕنٛدِ اُمتِیا ان اللہ اشترى من المؤمنین باز ہیمے مولیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من انفسهم پنٛنِس بند سُنٛد جان کٕنِن حظ مےٚ یہِ پَنُن زوٗ حالات دیُتمُت کٔمۍ چھُ اللہ تعالیٰ نے چھُنا دیُتمُت یہِ کٕنِن حظ مےٚ پَنُن زوٗ بہٕ دَپَس روتلہِ وۄتھ نٮ۪مازِ وۄتھُن چھُس بہٕ دَپَس دُکان ترٛاو أتی مسجِد گژھِ گژھُن چھُس بہٕ دَپَس مےٚ چھُ اِجتِما دیٖنی اِجتِما تَتہِ چھِ کٲم کَرٕنۍ چھَس بہٕ دَپَس مسجِد چھِ ڈُوُن یہِ چھُ میون گَرٕ ڈُوُن چھُس کٲم حظ چھَس کَرٕنۍ کیٛازِ یہِ چھُ مےٚ مٔلۍ ہیوٚتمُت وۄنۍ اَسا ژٕ چھُکھ نہ یُس ژےٚ گَرِ چھی آسان طلبہٕ مٲنِو ژٕ یوٚت تٔمِس وَنَکھ تٔمِس چھُنا بِچٲرِس گژھُن تٔمِس چھا سودا ژےٚ سۭتۍ کوٚرمُت ؤری خٲطرٕ ژےٚ چھُے کوٚرمُت سارے زِندگی ہِنٛدِ خٲطرٕ
ان الله اشترى من المؤمنين من انفسهم واموالهم زي چیز چھ میں اس مول ہی مال تے بی جان مال تے ہل دی می انز رب بجی مے چھ چلو ٹھیک چھ ساس روپی چھ 9570 گئی چھ پنچ گئی می ادا عرش والے خدایا ساڑھ سات کوینٹل یل دان نیرن تم پت کر جی کم پت دی جی اشر بحض دم عرش والے خدایا ہتس پانچ بوہر پانچ نمت گئی چی پانچ گئی می ام سدے بچ چون بوئے می نا چون کھون پانس کی نا چون فرشتن کھانا ون چون بوئے بچ می چھ گزارش کرمز خود بہت چھم سوئی ون ضرورت چھن کی شکر اللہ تعالی ہس کن ونیوز بہ گرے 7000 وات می شکر رب کائنات کن مے پور امید مے پور امید یمس یہ مے نش آئی کان کی پرواہ چھ یمس یہ سو این آز کر مے اس خدائے سند خاطر گزارش کر آز کر مے ات مز ناکام کی مے گڈن قدم یت مسجد شریفس مز آج مے پان تی سجدہ چھ دیوان من ٹاٹن چھ مشک یوان ات پر پرچ عرش وول آگ پگہ یت چھ واریہ اخراجات ام ورائے تہ لہذا دیو پروردگار عالمین تھایو تہ تہ سلامت ان اللہ اشترى من المؤمنین من انفسهم اے عظمت والے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بعض چھسے چونس امس امتی سن مال ہوا مول امس جان ہوا مول تکیز بعض پاو امس چونس امتی اس پنس بندس یاد وجعل لکم سمعا یہ کانن ہن بوزن کمی دت نہیں کتا شیر داسا شیر اچھا الحمدللہ پروردگارا رت نعمل بدل عرش والے خدایا رت نعمل بدل انشاءاللہ یہ میتی دن کریم اللہ سبحانہ دعا انشاءاللہ آدھ سا آدھ آدھ بتا یاد انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کا روزار پارا اور اب اس کا روزار وَجَعَلَ لَكُمُ سَمَا کانن ہن بوزن دتمائی نہ میں یہ پرسو تاز بزرگس یہ اس نے بچور بوزان چھوا پاتیل کان کات چھوس وانا آنی بوزان کسی چھو اسنا ہنا تراوان ترین ساسن آوازن چھو الگ الگ بوزان یہ بوزن کمی دتنے آدھ بوزن زتا زکاة آد بوزن زدا کیسا میانی وچ من سجا آرام سے مگر رب دبک ام دل پاس پاٹ مال می ول اب سار یہ چن ہم گاش کم دت نئی ول اف ادا یہ دلک سکون کم دت نئی آج سکے پرواہ پروردگار عالمین دین رت بدل رب کائنات کرنے رت بدل عطا خدا تھے نے دین و دنیا آباد پروردگاری عالمین تھے نے دین و دنیا آباد لعلکم تشکرون یہ دلک سکون ہے دت مئی میں یہ من یہ رو تم پرس بیمار کیا چھ یہ چن ان گاج دت مئی میں یہ من سچاو تم پرس کیا دلیل چھ یہ کانن ہن بوزن دت مئی چی تم پرس یم نہ بوزان چھ کیا چھ گزران لکل شاین زکاتن و زکات الجسد سوم پر چیز چھ زکات اور ماہ رمضان اور جسم زکات چھ ماہ رمضان اما وعلیکم السلام گوانچ مثال خدا کرنے امیک رت بدلا عطا گوانچ مثال یہ سودا کم کور گڈ زبردست اندازس مز یہ روز میون موضوع تھی حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ اکس نوجوان مکئی موز موک اکس نوجوان مکئی موز موک یس پانس متھ خاطر سینٹوس یمن پہ اناوان چپن بحرین پہ اناوان بوٹ عراق پہ اناوان خدا کرس رحم خدا کرس رحم اللہ تعالیٰ کرس رحم کہین پرواہ چھ خدا کرس رحم خدا کرس رحم ان شاء اللہ تعالیٰ کہین پرواہ چھ روب کر رحم یس باقی ملکوں پہ اناوان
टूपि ओस न पसंद यह ओस बेक मुल्क पेट मंगनावान यमन पेट ओस अतर मंगनावान गरस मंज ओस तूत मोहब्बत करने इवान यम कायनातन छन तिस मिसाल उचमुज के गरस मंज ओस तीचा दौलत अल्लाह ताला न अता करमुज यपर मुसाबिन उमर पकान ओस त्रिन दोन तान सारी वनान शायद छु यमि वत द्रामुत मुसाबिन उमर यीचा खसित खुशबू कुस कर बे इस्तेमाल कनन गयस यह आयत गयस कनन यह आयत बूजन यह अल्लाह ताला सुन सौदा बूजन दब रब दबा मे सो सौदा हर काफिर बदतरीन काफिरों मज अम सुंद गर मोहम्मद अरबियस खिलाफ अम सद गर प्रेथ कह बाज रसूल रहमत वनान जादूगर नोस बिला मिन जालिक मगर मुसाबिन उमर बदलाव दिल मुसाबिन उमर बदलाव दिमाग मुसाबिन उमर लज बदल फिकिर कि अल्लाह ताला क्या आवाज दिच बजरिए हजरत रसूल कायनात इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मोमिनीन मिन अंफुसहुम व अमवालहुम यह आवाज क्या दिच रब कायनातन अत आवाज क्या अजमत तवारी गवा यह पता लज गोडनेत एम सिंदिस बड़िस बॉयस मुसाबिन उमर सोत बोड़ बोय एमिस लज पता कि मुसाबिन उमर रजी अल्लाह ताला अनु चूरी छिप ग रसूल नाजनि निश मुसाबिन उमर लज बड़िस बॉयस पता आज रूद ब्रांदस ब्रांदस पे खड़ा आज रूद मकानस नबर कन खड़ा माज कोरुन एलान ब्रोंट कुन ईजन के बेन कोरुन एलान ब्रोंट कुन ईजव न के पितरन कोरुन एलान मामन कोरुन एलान ब्रोंट कुन न के आज हाब मुसाबिन उमरस के एमिस शाह सूत मोहब्बत करान एमिस शाह शहजाद सिन पर रचान नौज बिल्ला मिन जालिक ही दोरिया एमिस जादूगरस निश मुसाबिन उमर वार वार घर कुन कदम कदम कड़ान मगर मुसाबिन उमर फिकिर यम चीज यम दान गरक लग पता अमेर सौदा कोर्मुत हजरत मोहम्मद अरबियस सम क्या गुजर मान जिंदगी आज वार वार मुसाबिन उमर इंतहाई सोचस मज बेमुत गरस कुन पकान मगर बोय नबर कन प्रारान आलव दितनस फकोल या मुसे हलंता तजहबु इलैहि साहिरुन अलीम मुसेब मे बूज ष तेस बड़ जादूगरस निश ग मुसाबिन उमर गई कत मुश्किल कि मिहन बहे वना मोहम्मद अरबी जादूगर मुसाबिन ईमान ताकत ये गरीबस आन ताकत ये अमीरस आन ताकत ये नौजवानस आन तमिक ताकत ये यस ईमान ताकत मुसाबिन उमर लोगुस वापस वनि या अखी अकबर ए मानि बड़ बाया मे पालन वाले मान खात मुख्तलिफ मुल्को पे चीज सारन वाले मे शहजाद सिंद पावन वाले इस्मा बोज मानि बड़ बाया बोजो या अखी अभी कल्बी लि मोहम्मदा गसन योत ना छुस न रसूल अकरमस निश दिलुक सौदा छु मैं तथा सत कर अब वापस आने का काम नहीं कुछ नहीं होगा मैं दिलुक दिल कुनमुत मैं दिलुक सौदा कोर्मुत मैं जिंदगी हन सौदा कोर्मुत ये सौदा ना यी ना वापस कि बोज असल पे बह क्या वन ऐसे बुस ग वह चूरी छप यह मामल थावन बह चे ओपन वनान मे चु दिल सौदा कोर्मुत मोहम्मद अरबियस स अश्तरा अभी कल्बी लि मोहम्मदा मे कोर्म पन सौदा हजरत रसूल नाजनी नस कस रसूल रहमत स नबी रहमत मुसाबिन उमर इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला नुवस शकल रलान यानी यथ कन रसूल अकरमन हुसन
اتھے کنی اس مصعب بن عمیرس تہ حسن اتھے کنی اس امام حسینن تہ حسن یہ حسن اس رلان کس حسن کھت سبزو لبلا رکھ با داری کھتی سب زو لب لو رکھ با داری اس نے یو سو دمی سا ید بری زادری اس نے یو سو دمی سا ید بری زادری یل حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ ریش مبارک خط مبارک کا وچان ات آئی سبزی ہز پرو ہش وتھان انتہائی سیاہ ریش مبارک خط مبارک مگر ات آ سبزی ہند پرو ہش وتھان یہ اس عجیب چیز آسان خط سب رکھ ز بادری لبائی مارک اس انتہائی وزن یت ریش مارکس آ سبز پرو ہش وتھان نمن دون جائن اس تیز زینت زیبائی اخ صحابی بار بار یوان خدمت حضرت رسول اکرم نبی رحمتو کور حض گل فرموس اے صحابیا ٹھیک لکٹ لکٹ عیال ٹھیک گر غریب ٹھیک دہس بہوان یتی ٹھیک کم کار کرتا امس خاندار نے انتا زین مالس ماجہ انتا زین یہ معصوم پال تک درو درو ودان ودان درو مگر جلدی آو بی آو فرموس اک بی عرض کورن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بحض ونے پوز بہ حس سو گرک پالان مے حس خدائن کی یاری کرم مگر بہ نز ہیکے نی روئے وچھنے ورائے روزت کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مے نز شین صبر مے نز نیری نی ٹائم اے عظمت والی پیغمبرا آت روئس ورائے نیری نی مے ٹائم کی اگر یہ فارسی آئی نی سمجھ کی کاشر شاعر چھس ونان ہا حسن والے دیش ون گئی دیوانت امی چان حسن بوز ون گئی مستانت ہا حسن والے دیش ون گئی دیوانت چمٹار بری بری آب اشکو ول پاری لگئی بو پائن بوند ہائی جان یکنا مہمان تئی ہا حسن والے دیش ون گئی دیوانت مصعب بن عمیرس لوگ بوئی وننے
दोपनस कसम खुदा ये प्रॉपर्टी दिमाय चे मकान लख चाने नाव बाग कर चाने नाव चिदी तो योद इशार बगस्न मोहम्मद अरबी असनिश दोपनस रब सुंद कसम ये मकान चे यमुक जायदाद चे यम बाग चे सोरे की दिमाय बड़ बाया चे एक लट मोहम्मद अरबी असनिश ये मोहब्बत है मे कहूरत मे कस वरासत दि मे क्या वरासत कर सकून मोहम्मद अरबी सद रोह मोहम्मद अरबी सद हुसन अखलाक सकस इंसान आश तो उम्मीद आमिक कि मोज कर ये मोज आई ब्रोट कुन मुसैब बिन उमेर मुतलिक बाजब किताबन मज लिख सारस कायनात मज़ इस्लाम अन्न ब्रोट एक जे कच त्रावान पन कल बोन कुन तहजीब सान बोजान सारी मोज माजी उसमें जबरदस्त एहतराम करान मगर ये मोज आई एम कर गस दस्तारस थक नूनस सोरे वाल दस गुबरिया कायनात ना कर कहन अंदाज मोहब्त सान अस कम खुशी सान चुक सो पोलमुत मगर आज गो खु नौजम जालिक तस जादूगर निश सोरी पलव कड़ ये मेन पलव यह सोन पशाक यह कड़ सोरे ये नबर खानदारी ने आई लज वन यह इंतहाई हसीन आलम अमिस अल्लाह ताला नूरानी चेहरा दुत यह लज वन मुसाबिन उमेर अगर ऐ एक वुछान हजरत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मानि दीदार निश ग महरूम दपनस रब सुंद कसम मे गोड़े सही कोर्मुत अगर ईमान अन बह कर चोन दीदार मे त्राम चमक मे इस्लाम वर कहीं कबूल मोहम्मद अरबी वर कहीं कबूल बहु तुम सारे रखसत करा मोजी अख चीज मंगे अकोई चीज मंगे अकोई चीज बे करे आ गुजारिश अख गुजारिश हम ये करे अनख ना ईमान रसूल अकरम नीचे वनान मैं वुछ मज क्या सुकून क्या मैं वुछ अजमत वकार तो इकबाल क्या मैं वुछ ये दुनिया तो गस आबाद सुद अनख ईमान दपनस जोत तान मे होश कह अनस दपनस वमान अख कत सोरे गई चे पलव है कड़ी हम सारी मे गो रसूल अकरमस निश मोजे अख पलव इस बस सतरस थाव ताकि मोहम्मद अरबी ब्रोट कुन मोजे अको पलव दिम नाल सहाबाई वुछन ये बह ग रसूल अकरम त्रायम नजर कें दुतम इस बह मोहम्मद अरबी ब्रोट कुन ग मिनल मोमिन मिन अनफुसहुम वाम मान बंद सौदा कर खा मे साल दिन मे यानि जिसम जकात दिन मे माल तो जान मे हवाल कर मोन टाइम सपदा वनकस मे कर्म सही त्रे मिनट नम ज्यादा तम नी मे इनशाल्लाह ताला अगर रब कायनात जिंदगी थो पांच सास रुपये चक बे क्या पंचा सास रुपये शबीर अहमद मल्ला बे सास रुपये नूर मोहम्मद बे वु सास रुपये वु सास रुपये अब्दुल कयूम डार सब बेच पे पंच सास रुपये तो बैं बे पंच सास रुपये अब्दुल खालिक डार एम सौजे मोहतरमा अब्दुल खालिक डार एम फर्जन नूरुल अमीन दह सास रुपये गुलाम अहमद खान एम दामा त्रे सास रुपये बे ये ब्या नौजवान अख सास रुपये बे पांच हथ रुपये बे गुलाम मोहम्मद गोजरी पंद शत रुपये बे पेट मह त्रोमुत बे वाद कोर्मुत परवरदिगारी आलमीना मान मंगन तो ना मंगन सत पे कह फर्क अरश वाले खुदाए मगर ए अजमत वाले खुदाए ए अजमत वाले खुदाए चे पता कि चान बारगाह बोर यमो लोल यमो पेट त्रो नकद दुत इथ मे मह गस वनस मं तर
خداوندی کریما یمن دی رت نعمل بدل پروردگار عالمینا یمن دی رت نعمل بدل یم پنس مایت سند خاطر دیت مغفور مرحوم کرن مشرف دیدار کرن ولن پنس رحمتس من ولن پنس مغفرتس من پروردگار عالمینا یم دنیا آبادی خاطر دیت تم سن دنیا آباد پروردگار ام سن آخرت آباد ربا ام سن غم کاس حج ساتو نش نجات بیماریو نش نجات پریشانیو نش نجات مال جان کے نقصان نش نجات ربا دین سلامتی دنیا سلامتی پروردگارا یمن دی رت نعمل بدل ربا یمو بور چونس گرس لول ربا یہند گر سلامت پروردگارا عالمینا یہند زندگی سلامت یہند جان سلامت پروردگار عالمینا دین دنیا تھا سلامت ربا اس کر ایمان برات عطا قرض دارن قرضن ادائی مرض دارن مرضن شفا ربا بیمار ہسپتال من تمن شفا گرن من بیمار تمن شفا میون اک رفیق اک ہمیشہ آسا میں ونا دعا کرن خاطر میں یہ ہمیشہ یاد آسا پروردگار ام سن غم کاس ام سن پریشانی کاس ام سن لاچاری کاس پروردگار سانین گرن من یہ مصیبت تم کر دور یہ مشکل تم کر دور یہ پریشانی تم کر دور ربا کورین ہز پریشانی سو کر دور تہند نکھو کر انتظام نکاح کرت اگر کنس کور ہز پریشانی ربا سو بدلا خوشی من خداوندی کریما اس تھاو صحیح سلامت اس تھاو خیر و عافیت ربا اس دی پنس دینس خدمت کرن توفیق ربا اس کر ایمان عطا سانین مال ماجن دی ایمان سانین بینن بائن دی ایمان پروردگار عالمینا بے اولادن اولاد ربا بے اولادن اولاد ربا بے اولادن اولاد پروردگار عالمینا طالب علم کامیاب طالبات کامیاب ربا مسلمان طالب علم کامیاب ربا یمو شہادت نیتی شہادت قبول یم اسلامی لیڈر گزرے شہادتس من ربا تی شہادت قبول ربا یم ات وات من صحیح سلامت تھاو خیر و عافیت تھاو وما علینا الا البلاغ المبین بیمار اخت پنچ شت روپیے تم تیت مت بیار بہت گزارش مے ما گھس مشت یم دارالعلوم خاطر بچہ جورا یم روزن نبر کن تو بیچ چٹ کمس تھی سہ روز نبر کن اللہ تعالیٰ کرو رحم بی دیزو یم تزو رز خدا وندی کریم تھو صحیح سلامت پنچ شت روپیے بیمار ربا ام سن بیمار کاس ربا اس تیمار ہری بن اندر نبر مرد زن خدایا سارے بیمار شفا پروردگارا اگر ان واجن کنس بیمار ربا تمس دت عز شفا ربا تم سند جسمس تانم واتن ربا ان وال غم کر دور ان واجن پریشانی دور ان واجن بیماری دور ربا خوشی ہند انتظام پروردگارا یہ عید سانہ فراحت عید سانہ خوشی ہز عید غربت نش آزادی ہز